अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आपका होस्ट एम एस अंसारी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल दी अंसारियन। ख़वातीन हज़रात, आज की जो हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं उसका अनवान है कि निकाह और वलीमा। देखें, कुरान करीम में भी इरशाद है कि निकाह करो अपनी पसंद की औरतों से, और दो से, तीन से, चार से। देखिए, इस्लाम ने जो है मर्द को 4 शादी करने के जो है वो इजाज़त दी है। देखें तो यहाँ पर क्या है कि हम देखें कि हर मुसलमान को चाहिए कि अगर कि उसको उस गुनाहों से बचने के लिए क्या है कि वो निकाह करे, ठीक है। क्योंकि क्या है कि आजकल देखें कि जिस कदर फास्ट दौर चल रहा है, जदीद दौर चल रहा है, तो इसमें क्या है कि देखें लोग जो हैं वो निकाह जो है वो करना उनके लिए मुश्किल हो गया है। निकाह को इतना मुश्किल बना दिया और ज़िना जो है वो बहुत ज़्यादा आम हो गया है। और ज़िना क्या है कि ज़िना जो है कबीरा गुनाहों में से एक गुनाह है, तो इससे हमें बचना चाहिए। इसके लिए क्या है कि अगर आप इसके जो है वाकई में कोई ऐसे कोई शहवत होती है तो आपको चाहिए कि आप निकाह करें। क्योंकि निकाह क्या है कि निकाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत भी है। तो निकाह करने से जो है देखिए कि आपके मसले जो हैं वो हल हो सकते हैं। देखिए निकाह का जो है, जैसे कि कुरान में भी मैंने आपको बताया कि आप अपनी पसंद के जो हैं औरतों से निकाह करें, दो से, तीन से और चार से। तो निकाह करने के बाद मतलब जब शादी होती है तो फिर आपकी लाइफ ही जो है वो बहुत अच्छी हो जाती है। और जो शख्स जो निकाह भी करता है तो शैतान जो है इस पर बेहद जो है वो उस पर बहुत रोता भी है। तो आप इस चीज़ का इरादा करें कि निकाह को आपको चाहिए कि निकाह को आप आसान बनाएं और जो है वो ज़िना जो है, ज़िना जैसे गुनाह से जो है आप उससे दूर रहें। क्योंकि ज़िना से जो है इंसान आदमी के जो क्या है कि गुनाहों में डूबता चला जाता है। तो देखें, जब किसी की शादी होती है मतलब तो उसके लिए निकाह किया जाता है। निकाह होने के बाद क्या है कि फिर वलीमे की दावत की जाती है। तो देखें, अब वीडियो को हम आगाज़ करते हैं कि देखिए जब निकाह के क्या होता है, निकाह होने के बाद पहले क्या है कि छुआरे लुटाना या तकसीम करना वगैरह जो है ये एक सुन्नत अमल है। तो निकाह जब हो जाता है तो उस टाइम में छुआरों की जो, जैसे कि देखा कि आपने शादी ब्याह में देखा होगा कि उनकी तकसीम होती है। तो ये एक सुन्नत अमल में से है। निकाह भी सुन्नत है और साथ ही साथ ये जो है आप जो निकाह के बाद जो है ये तकसीम भी करते हैं छुआरे वगैरह, तो ये भी क्या है, एक सुन्नत अमल में से है। उसके बाद क्या है कि फिर एक शब ज़फ़ाफ़ आता है जिसको हम वेडिंग नाइट भी कहते हैं। तो क्या है कि निकाह के बाद क्या होता है कि जब पहली रात बीवी के पास जब आप शौहर मतलब जाए तो उसके लिए एक सुन्नत है कि एक दुआ होती है कि उस पर क्या है कि पेशानी पर के जो बाल पकड़ कर जो है उसको चाहिए शौहर को कि वो दुआ पढ़नी चाहिए। अब वो दुआ क्या है वो हम देखते हैं। शब ज़फ़ाफ़ की दुआ देखिए, हज़रत उमर बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के साहबजादे हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हो ने आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद नकल किया है कि किसी औरत से निकाह किया जाए तो उसकी पेशानी के बाल पकड़कर दुआए बरकत के साथ ये दुआ पढ़ी जाए। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका खैरहा व खैरा मा जबलतहा अलैहि व आऊज़ु बिका मिन शर्रिहा व शर्रि मा जबलतहा अलैहि। तर्जुमा, इलाही मैं आपसे मांगता हूँ इसकी भलाई और इस चीज़ की भलाई जिस पर पैदा किया है आपने इसको, और मैं आपकी पनाह चाहता हूँ इसकी बुराई और इस चीज़ की बुराई से जिसको पैदा किया है आपने इस पर। तो ख़वातीन हज़रात, ये वो दुआ है कि जब शौहर को चाहिए कि जब वो पहली बार अपनी ज़ौजा के पास निकाह के बाद वो जा रहा है तो अपने पेशानी के बाल पकड़ कर जो है ये दुआ पढ़े। यकीनन जो है फिर देखिए कि ज़िंदगी में बेहद बरकतें होंगी। देखिए, ये तो हो गया कि यहाँ तक का निकाह तक के मामला के बाद निकाह शब ज़फ़ाफ़ के मामला के बाद में क्या है कि जब नेक्स्ट डे होता है कि वो वलीमे का दिन जिसको कहते हैं, तो क्या होता है कि जब पहली रात बीवी के साथ गुजारने तो फिर वलीमा करना और अपने रिश्तेदारों, अजीज़ों, अकारिबों और दोस्तों को जो खाना खिलाना ये सुन्नत है।
یعنی کہ ایک ولیمے کے ایک اہتمام کیا جاتا ہے جس میں سارے عزیز و کار وغیرہ کو جو کیا ہے دوستوں کو کھانا کھلانا، یہ سنت عمل میں سے ہے۔ ولیمے میں کیا ہے کہ آپ دیکھیں کہ بہت زیادہ اہتمام کرنا بھی جو ہے ضروری نہیں ہے، جتنی آپ کی استطاعت ہے آپ اسی حساب سے کریں۔ اگر کوئی زیادہ اس بڑے کرنا چاہتا ہے ولیمہ تو وہ کر سکتا ہے، کوئی اگر لمیٹڈ رہ کر کرنا چاہتا ہے تو وہ بھی کر سکتا ہے۔ بیسیکلی جو اس کا مین مقصد ہے کہ وہ ہے کہ سنت کو پورا کرنا، یعنی کہ سنت کے جو ہے اس کو ذہن میں رکھنا، اسی پر عمل کرنا کہ آپ چاہے بڑے کریں ولیمہ یا چھوٹے پیمانے پر کریں، لیکن آپ کا جو سنت ہے وہ اس میں پورا ہونا چاہیے۔ یعنی کہ آپ چاہتے ہیں کہ ضروری نہیں کہ زیادہ اہتمام کریں، بلکہ جو ہے کیا کہ تھوڑا سا بھی کھانا پکا کر رشتہ داروں کو کھلانے سے بھی جو ہے آپ کے ولیمے کی سنت جو ہے وہ ادا ہو جائے گی۔ آپ دیکھیں کہ کوئی ولیمہ ہوتا ہے بہت برا ہوتا ہے، جس میں کیا ہوتا ہے کہ جو ولیمہ کیا جاتا ہے صرف امیروں کو بلایا جاتا ہے اور غریبوں کو چھوڑ دیا جاتا ہے۔ اس لیے کیا ہے کہ جب آپ یاد رکھیں کہ جب بھی آپ کو ولیمہ کیا جائے تو اس پہ سب امیروں اور غریبوں کو بلایا جائے، اور ولیمہ صرف جو ہے سنت ادا کرنے کی نیت سے کیا جائے، نہ کہ اس میں دکھاوا ہو۔ اب کیا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ جب کوئی شخص جو ہے ولیمہ جو ہے اپنی ناموری کے لیے کرے تو اس کو سنت کا تو کچھ ثواب نہیں ملے گا، لیکن اس بات کا ڈر ہے کہ اللہ تعالیٰ کے غصے کا سبب جو ہے وہ بن سکتا ہے۔ تو اس چیز کو ذہن نشین کریں، ولیمے کا جو مین مقصد ہے وہ آپ کو سنت ادا کرنا ہے، باقی آپ کی جتنی استطاعت ہے جس پیمانے پر آپ کرنا چاہتے ہیں، بڑے پیمانے پر یا چھوٹے پیمانے پر، وہ آپ کی مرضی ہے۔ تیسری چیز کیا ہے کہ آپ امیر غریب ہر کسی کو جو ہے اس پہ بلا کر اس میں دعوت دیں۔ ایسا نہ ہو کہ آپ صرف جو ہے امیروں کو جو ہے بلا کر ان کو کھانا کھلا دیں، بلکہ اس میں غریبوں کو بھی جو ہے آپ یاد رکھیں، ان کو بھی آپ ضرور کھانا کھلائیں۔ اگر آپ ولیمے کو سنت کے نیت سے جو ہے کریں، اپنا نام بنانے کے لیے نہیں کہ آپ کا بہت پیسہ اور آپ نے بہت زیادہ جو ہے ولیمہ کیا ہے تو بہت بڑا ولیمہ کیا ہے تاکہ لوگوں میں آپ کا جو ہے وہ نام بنے، تو ایسے کیا کہ سنت کا تو کوئی فائدہ نہیں ہے، البتہ جو ہے اس کا آپ کو جو اللہ کے غضب کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ خواتین حضرات، یہاں پہ ہم بات کرتے ہیں کہ ایک امپورٹنٹ بات پہ، ایک مسئلے پہ، کہ وہ کیا ہے کہ دعوت قبول کرنے کے حوالے سے دیکھیں کہ کوئی بھی شخص ہے اگر جو دعوت کرے تو کیا ہے کہ دعوت کو قبول کرنا سنت ہے، اس کو قبول کرنا چاہیے۔ اگر کوئی بندہ دعوت دے رہا ہے آپ کو، اگر دعوت کرنے والے کا مال جو ہے آپ کو دیکھو کہ وہ حرام ہو، کہ جیسے کہ رشوت کا پیسے سے کر رہا ہے یا سود کے یا بدکاری وغیرہ سے جو ہے مبتلا ہو، جو اس کا مال اس پہ لگا رہا ہے، جو خرچ کر رہا ہے، جو وہ دعوت جو دے رہا ہے اس میں بنا مال جو ہے استعمال ہو رہا ہے، یا اپنے اس کام کے پیسے، رشوت کے پیسے لگائے ہیں، سود کے پیسے، بدکاری وغیرہ کے پیسے لگائے ہیں، تو ایسی دعوت کو قبول نہیں کرنا چاہیے اگر آپ کو پتہ ہے تو، مطلب آپ جانتے ہو یا آپ نے دیکھا ہو تب کی بات کر رہا ہوں۔ تو یہ آپ دیکھیں کہ دعوت تو قبول کرنی چاہیے، لیکن اگر آپ کو اندیشہ ہو کہ اس کے دعوت اس میں حرام مال کا استعمال ہے تو آپ اس دعوت کو قبول نہیں کرنی چاہیے۔ اسی طرح ایک اور بہت امپورٹنٹ ایشو ہے، مسئلہ ہے، وہ یہی ہے کہ اگر آپ کے مطلب ایک دعوت ودی میں آپ کو دعوت آئی ہے کہ آپ کے جو رشتہ دار ہیں، مطلب آپ کے لڑکے والوں کی طرف سے بھی جاننے والے ہیں، لڑکی والوں کی طرف سے بھی جاننے والے ہیں، رشتہ دار میں ہیں یا دوست ہیں، عزیز وغیرہ جو بھی ہیں، اور آپ کو دونوں طرف سے جو ہے وہ دعوت دی گئی ہے، تو آپ اس میں اب ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ آپ دونوں جگہ جو ہے وہ جا سکتے ہوں۔ تو ایسی صورت میں کیا ہے کہ آپ کو چاہیے کہ آپ دیکھیں کہ جو گھر تمہارے گھر سے جو قریب ہو، آپ کے گھر سے قریب ہو، اس کی دعوت کو قبول کر لینا چاہیے۔ تو خواتین حضرات، یہ کچھ چھوٹا سا مسئلہ تھا کہ اگر آپ کو دعوت جو ہے ایک ساتھ ہی مل جائے تو تب آپ کیا کریں، تب آپ یہی کریں کہ جس کا گھر جو ہے وہ قریب ہو، آپ اس کی دعوت جو ہے وہ قبول کریں اور دوسرے کو ریجیکٹ کریں۔ تو یہ نکاح اور ولیمہ کے بارے سے جو کچھ باتیں تھیں جو میں نے آپ کو اس ویڈیو میں ایکسپلین کی ہے۔ تو خواتین حضرات، باقی آپ اس حوالے سے اپنی خود کی کیا رائے رکھتے ہیں ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے تو اس کو ضرور لائک کیجیے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا بالکل بھی مت بھولے گا، اور اس کے علاوہ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور ہمیں یہ بھی بتائے گا کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی۔ اس کے علاوہ مزید اچھے کئی ڈفرینٹ اسلامک کانٹینٹ کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل پر وزٹ کر کے وہاں پہ کئی ایسے ویڈیوز دیکھ کر ان سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو جاتے جاتے یہ کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل دی انصار کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو آپ اس کو جلدی سے سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ نئی ویڈیو اپلوڈ ہونے پر آپ کو سب سے پہلے اطلاع ملے۔ تو ملتے ہیں آپ سے نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا بے حد خیال رکھے گا اور دعا میں ہمیں یاد رکھے گا۔ جزاک اللہ خیر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔